السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج میں بناؤں گی بہت ہی مزے کے نمکین چاول۔ نمکین چاول بہت ہی مزے کے بنتے ہیں اور اسے بنانے کا طریقہ بھی بہت آسان ہے۔ یہ دیکھ جیسے نمکین چاول ہیں، چنے والے، وائٹ چنے والے، بہت ہی ٹیسٹی بنتے ہیں، آپ سب کو ضرور پسند آئیں گے انشاءاللہ۔ دو گلاس چاول لیے ہیں میں نے، چاول کو میں نے 20 منٹ کے لیے بھگو کے رکھ لیا تھا۔ اس میں پانی ڈال کے لازمی رکھنا ہے، ایسے نہیں رکھنا۔ ایک کپ آئل ڈال لیں گے، آپ اس میں گھی بھی ڈال سکتے ہیں۔ آپ آئل کو کم ڈالنا چاہتے ہیں تو کم ڈال سکتے ہیں، لیکن یہ 2 گلاس چاول کے لیے یہ برابر ہے۔ آدھا چمچ زیرہ ڈال لیں گے، 1 منٹ تک روسٹ ہونے دیں گے۔ 2 باریک کٹے ہوئے پیاز ڈال لیں گے، پیاز کو ہلکا سا براؤن کر لیں گے۔ پیاز ہمارے براؤن ہونے شروع ہو گئے ہیں، آپ دے سکتے ہیں۔ اب اسے چمچ چلاتے ہوئے براؤن کرنا، نہیں تو جل جائیں گے۔ پیاز ہمارے ہلکے سے براؤن ہو چکے ہیں، آپ دے سکتے ہیں، اتنے ہی براؤن کرنے ہیں۔ تھوڑا سا پانی ڈال لیں گے، وائٹ چنے لیے میں نے، چنوں کو میں نے ابال لیا، ابلے ہوئے چنے ڈال لیں گے، اسے مکس کر لیں گے۔ 2 چمچ نمک ڈال لیں گے، 6-7 لال مرچ ڈال لیں گے، ثابت والی لال مرچ ڈالی میں نے، 5 باریک کٹی ہوئی سبز مرچ ڈال لیں گے، 1 چمچ لال مرچ ڈال لیں گے پسی ہوئی، 2 باریک کٹے ہوئے ٹماٹر ڈال لیں گے، 2 منٹ تک بھون لیں گے۔ ایسے ایسے چمچ چلاتے ہوئے بھوننا، مسالوں کو جلنے نہیں دینا۔ 2 باریک کٹے ہوئے نیمبو ڈال لیں گے، دو منٹ تک میں نے بھون لیا۔ 2 گلاس میں نے چاول لیے تھے، ابھی 4 گلاس پانی ڈال لیں گے۔ مکس کر لیں گے، بائل آنے تک ڈھکن لگا دیں گے۔ پانی کو بائل آ چکا ہے، ڈھکن اتار لیں گے۔ مکس کر لیں گے، چاول ڈال لیں گے، مکس کر لیں گے۔ چاول کو بائل آنے تک ایسے ہی چھوڑ دیں گے، پانی کو بائل آ چکا ہے، 1 بار چمچ لا دیں گے۔ ابھی پانی تھوڑا خشک ہونے تک ایسے ہی پکنے دیں گے۔ چاولوں کا پانی ہمارا خشک ہو چکا ہے، آپ دے سکتے ہیں، اب تھوڑا اور خشک ہونے دیں گے۔ چاولوں کا پانی اچھی طرح خشک ہو چکا ہے، آپ اسے 15 منٹ کے لیے ہلکی سی آنچ پر ڈھکن لگا دیں گے۔ 15 منٹ ہو چکے ہیں، ڈھکن اتار لیں گے، چاولوں کو چیک کر لیں گے، چاول ہمارے اچھی طرح پک چکے ہیں، آپ اسے پلیٹ میں ڈال لیں گے۔ نمکین چاول ہمارے بہت ہی مزے کے بنے ہیں، آپ دے سکتے ہیں، آپ ضرور اس طریقے سے لازمی ایک بار بنا کے دیکھیں، یہ بہت ہی مزے کے بنتے ہیں۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اچھا، خدا حافظ۔